السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دوستو، میں ہوں سلیمان شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل عمل سے مکمل۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو کانوں کے درد کا ایک بہترین عمل لائے ہیں، جس کے ذریعے انشاءاللہ آپ کے کانوں کا درد فوری طور پر ختم ہو جائے گا اور آپ اس تکلیف سے نجات پاؤ گے۔ دوستو، آپ نے اس کو کرنا ہے، چند سیکنڈ میں آپ کے کانوں کے درد کو یہ وظیفہ ختم کر دے گا انشاءاللہ۔ دوستو، یہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہے۔ سب سے پہلے آپ نے بھروسہ اللہ پر رکھنا ہے، اس کے ساتھ آپ کو میری طرف سے اس کا اجازت ہے۔ دوستو، یہ بہترین عمل ہے۔ دوستو، اس کے کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے جس کان پہ درد ہو، یا آپ کے کان پہ درد ہو یا کسی اور کے کان پہ درد ہو، اگر کسی اور کے کان پہ درد ہو اس کے سرہانے بیٹھ کے، اور اگر آپ کے کان پہ درد ہو تو آپ نے اپنے ہاتھ کو کان تک پہنچا کر، یعنی اپنے ہاتھوں کو اس طرح رکھ کے کہ آپ کے ہاتھوں کے انگلیاں کے پورے وہ کانوں تک پہنچ جائے، اور آپ کے ہاتھ جو ہے اس کا جوڑ وہ آپ کے منہ تک ہو، اور آپ اس میں مثلا جس طرح انسان اپنی آواز کو سنتا ہے آپ نے اس طرح کرنا ہے، جس کے ہم موبائل کو اپنے کانوں مطلب کانوں کے ساتھ سیٹ کرتے ہیں آواز پہنچانے کے لیے اور سننے کے لیے، اسی طرح اپنے ہاتھوں کو رکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یا سمیو یا حقوق، یا سمیو کمانا اے سننے والے، یا حقو کمانا اے حق ذات اور اے برحق۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ آپ کے کانوں کا درد وہ ختم ہو جائے گا اور تکلیف بھی ختم ہو جائے گی بالکل فوری طور پر۔ اللہ پر بھروسہ رکھیے، یہ بہترین عمل ہے۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ ہمارے چینل کو اگر سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لائک بھی کریں تو دوستو آپ کی بہت مہربانی ہوگی، کیونکہ ہم اس پر محنت کرتے ہیں اور ہماری محنت کا صلہ وہ آپ پر ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور سبسکرائب کریں۔